प्रोग्राम क्राइम सीन में एक बार फिर खुशामदीद। दुनिया का पहला जुर्म एक कत्ल ही था। इंसानी आबादी बढ़ती और फैलती फूलती गई और जराइम भी मजीद बढ़े, जिसकी वजह से सज़ा और जज़ा का सिलसिला भी शुरू हुआ ताकि मुआशरे में क़वानीन नाफिज करके तवाज़ुन पैदा किया जाए। अगर सज़ा और जज़ा का तरीक़ा दुरुस्त ना हो तो मुआशरे में अदम तवाज़ुन पैदा हो जाता है और लाक़ानूनियत के बाद अमन की बर्बादी का सिलसिला शुरू हो जाता है। क़वानीन के मुताबिक अगर जल्द से जल्द सज़ाएं तजवीज़ की जाएँ तो मुआशरे अदम तवाज़ुन का शिकार नहीं होते। हमारे मुल्क में इश्तिहारी मुल्ज़िमान की तादाद बढ़ते बढ़ते ख़तरनाक हद को उबूर करती जा रही है। अगर इश्तिहारी मुल्ज़िमान की गिरफ्तारियों का अमल तेज़ किया जाए तो मुआशरे में निडर फिरने वाले जराइम पेशा अनासिर के दिलों में खौफ पैदा किया जा सकता है। थाना शहजाद टाउन की पुलिस ने 8 साल के बाद कत्ल के मुकदमे के 2 इश्तिहारी मुल्ज़िमान को गिरफ्तार किया है जो इस्लामाबाद में कत्ल की वारदात के बाद मर्दान फरार हो गए थे। आइए जानते हैं उनकी गिरफ्तारी कैसे हुई और कत्ल की क्या कहानी थी। ऐसे लोग जो कानून की नजर में धूल झोंकते रहते हैं और गिरफ्तारी या मुकदमे की तफ्तीश से भागते हैं, उनकी गिरफ्तारी इसलिए भी जरूरी होती है ताकि रियासती रिट को बरकरार रखा जा सके। इसके लिए पुलिस स्पेशल स्क्वाड बनाती रहती है ताकि उनको कानून के कटहरे में लाया जा सके। हमने तो अपनी तफ्तीश को, अपनी इन्वेस्टिगेशन को फर्दर प्रोसीड करना है और जो केस हमारे पास रजिस्टर्ड है हमने उसकी मेरिट के ऊपर इन्वेस्टिगेशन को कंटिन्यू करना है। पीएस कार्ड जो हमारा 512 के इश्तिहारी होते हैं जो पुलिस के पास आते नहीं, गिरफ्तार ही नहीं होते, किसी जगह पे पेश नहीं होते, हमारे सामने कोई बयान नहीं देते, आते नहीं, रूपोश हो जाते हैं। वो 512 का चलान जाता है अदालत में, अदालत से वो पीएस कार्ड जो होते हैं उसके ऊपर तारक होता है हमारा। तो इन मुल्ज़िमान के लिए जो टीम हमें बनाई हुई है अफसरान वाला ने, उसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। थाना शहजाद टाउन की पुलिस ने 8 साल कबल एक कत्ल की वारदात में मुलव्विस नामजद मुल्ज़िमान को तख्तबाई मर्दान से गिरफ्तार किया है। इस वारदात में मुश्ताक और दाऊद मुलव्विस थे जो 8 साल तक पुलिस को चकमा देते रहे और बिलाखिर कानून के शिकंजे में आ गए। सन 2012 ताजुद्दीन अख्तर को उसकी मदय्यत में एक मुकदमा 392 दर्ज रजिस्टर हुआ थाना शहजाद टाउन में। उसने अपने उस FIR में मेंशन किया कि ये सभी लोग मेरे घर में आए और यहाँ पे आके इन्होंने पुलिस बोर पिस्टल से मेरे बेटे वकार यूनस, सयार, बेगम ज़किया और ख़ुद जो ताजुद्दीन है मुझे पिस्टल के फायर से ज़ख्मी किया। ये चारों ज़ख्मी अशखास को पिम्स हॉस्पिटल ले जाया गया जहाँ पे पिम्स में वकार यूनस नामी जो इसका बेटा था ताजुद्दीन का, उसकी डेथ हो जाती है। मुल्ज़िमान वक़ूए के फौरी बाद अपने आबाई गाँव तख्तबाई और उसके बाद सवात में मुख्तलिफ़ मकामात में मुख्तलिफ़ औक़ात में रूपोश रहे और इन्होंने पुलिस से गिरफ़्तारी से बचने के लिए जो मुमकिन कोशिशें हो सकती हैं इन्होंने की। तो पिछले दिनों में हमने जाके मुकामी पुलिस के साथ KPK में तख्तबाई जहाँ के रहने वाले हैं असल स्कूल थी है, शेर गार्डन का गाँव है, तख्तबाई तहसील ज़िला मुल्तान। मुकामी पुलिस के सामने हमने रेड करके उनको गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के बाद हमने प्रोसेस जो होता है ट्रांसफ़र प्रोसेस मुल्ज़िमान का, वो हमने मुकम्मल करके उनको अपने थाने में लाया। सेपरेट रिमांड लेके उनके मुतलका जो मजिस्ट्रेट है उनको पेश करके। मुल्ज़िमान के खिलाफ थाना शहजाद टाउन में ताजुद्दीन नामी शख्स ने मुकदमा दर्ज कराया था जिसमें उसने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि उसके एक बेटे ने अपने मामू की बेटी से शादी की थी, मगर ख़ानदान के बहुत सारे अफराद को इससे इख्तिलाफ था, जिसके बाद ख़ानदान में झगड़ा खड़ा हो गया था। ताजुद्दीन नामी शख्स ने 2012 में थाना शहजाद टाउन में दरखास्त दी थी और उसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि उसके एक बेटे ने अपनी खालाजाद से शादी की थी जिसका खानदान को रंज था क्योंकि उस लड़की की मंगनी किसी और से हुई थी। इनके दूसरे भाई हैं, उनकी एक बेटी है जिसका रिश्ता बचपन में बशीर के बेटे इसहाक के साथ तय हुआ था।
اور وقت کے ساتھ ساتھ بچے جب جوان ہوئے اور آپس میں ان کی انڈرسٹینڈنگ نہ ہو پائی، اور اس انڈرسٹینڈنگ نہ ہونے کی وجہ سے انہوں نے اپنی بیٹی کا رشتہ اپنے دوسرے بھائی کے بیٹے کے ساتھ طے کر دیا، جس کے ساتھ بعد میں شادی ہوگی اس رنجش کی بنا پہ کہ بھئی یہ رشتہ ہمارے بیٹے کو نہیں دیا گیا، اس چیز کا انتقام انہوں نے لیا آ کر، اور یہاں پہ آ کے انہوں نے گھر میں گھس کر ان کو فائر کیے. فائرنگ سے یہ گھر کے افراد زخمی ہوئے اور اس میں وقار یونس کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو جاتی ہے. داؤد اور مشتاق دونوں بھائی ہیں. وجہ نات ان کی جھگڑے کی یہی تھی کہ ان کی کزن جو ہے مدعی مقدمہ کے بیٹے کے ساتھ ان کی ارینج میرج طے ہوئی تھی، منگنی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے ان کو رنجش تھی. بعد میں اس کے ساتھ شادی ہوگی. یہ کہہ رہے تھے کہ بچپن سے ہمارے ساتھ بات ہوئی ہے، لیکن ابھی انہوں نے شادی سے دے دی، جس کی وجہ سے ان کا جھگڑے کی بنیاد میں اس شادی کے بعد خاندان میں جھگڑے معمول بن گئے تھے اور آئے روز ملزمان ان کو دھمکیاں بھی دیتے رہتے تھے. بشیر، اشفاق، مشتاق اور داؤد چاہتے تھے کہ یہ شادی ختم ہو، کیونکہ اس شادی سے ان کی انا کو ٹھیس پہنچی تھی اور بچپن کی منگیتر کی شادی کسی اور سے کر دی گئی تھی. کہ اپنے چچا کی بیٹی کے ساتھ ان کا رشتہ طے تھا، جو رشتہ نہیں ملا ان کو، اور اس رنجش پہ انہوں نے پھوپھی کے بیٹے کو مارا کہ بھائی آپ کے ساتھ رشتہ کیوں ہو گیا جب ہمارے ساتھ بچپن میں طے تھا. مقدمے میں نامزد ملزمان نے گھر میں داخل ہو کر تاج الدین کے ایک بیٹے کو زخمی اور دوسرے بیٹے وقار کو گولیاں مار کر قتل کر دیا تھا. اس مقدمے میں بشیر اور اشفاق کو گرفتار کر لیا گیا تھا، جبکہ مشتاق خان اور داؤد خان فرار ہو گئے تھے. انہیں اشتہاری قرار دے دیا گیا تھا اور وہ 8 سال کے بعد گرفتار کیے گئے. مقدمے کے مطابق تاج الدین کے گھر میں مسلح افراد داخل ہوئے اور گھر میں گھس کر فائرنگ شروع کر دی، جس کی وجہ سے اس کا دوسرا بیٹا وقار زخمی ہو گیا اور بعد ازاں اس کی موت واقع ہو گئی. FIR میں جو مدعی مقدمہ ہے اس نے تعریف کی ہے کہ 11/8/2012 کو میں اپنے گھر میں موجود تھا. رات کو 2 بجے کے تقریباً قریب 6-7 بندے جو مسلح دیوار پلان کی میرے گھر میں داخل ہو گئے، اور جب میں نے دیکھا تو اس میں ملزمان جو مشتاق، داؤد، اسحاق، بشیر خان وغیرہ جو مسلح تھے یہ داخل ہو گئے. انہوں نے آ کے فائرنگ شروع کر دی. فائرنگ میں مدعی کا بیٹا وقار، سیار اور ذکیہ زخمی ہوئے. وقار جو تھا وہ شدید زخمی تھا، اس کی وجہ سے بعد میں وہ پیمز میں اس کی ڈیتھ ہو گئی. پولیس نے اس وقت اس واردات میں ملوث بشیر اور اشفاق کو گرفتار کر لیا تھا، جبکہ مشتاق خان اور داؤد فرار ہو گئے تھے. پھر پولیس نے ان دونوں کو عدالت سے اشتہاری قرار دلوایا اور ان دونوں ملزمان کے لیے کئی چھاپے مارے گئے، مگر وہ 8 سال گرفتار نہ ہو سکے. گزشتہ دنوں مخبر کی اطلاع پر چھاپا مار کر ان دونوں کو تخت بائی مردان سے گرفتار کر لیا گیا. یہ دونوں ملزمان جو ہم نے گرفتار کیے، اسحاق اور مشتاق، یہ دونوں نامزد FIR ہیں، اور مدعی کا جو بیان ہے اس کے مطابق یہی وہ مرکزی ملزم ہیں جن کی فائرنگ سے اس کا بیٹا وقار یونس ڈیتھ ہوئی. اس کو 5 فائر لگے، اور اس کو جو فائر لگے وہ ان کے پسٹل سے ان لوگوں کے فائر جو ہوئے تھے اس سے اس کی ڈیتھ ہوئی. 2 ملزمان پہلے جو اشفاق اور بشیر خان جو ہیں وہ چلان ہو چکے تھے. داؤد اور بشیر جو روح پوش ہو گئے، اشتہاری ہو گئے. اس وقت کے آئیو نے کافی تعارف کیا، لیکن یہ گرفتاری عمل میں نہ لا سکے. یہ اپنی گرفتاری بچنے کے لیے KPK کے مختلف علاقوں میں علاقہ گہر وغیرہ روح پوش رہے. عدالتی مفرور اور اشتہاری ملزمان کی گرفتاری اس لیے بھی ضروری ہے کہ قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے ریاستی رٹ کو برقرار رکھا جا سکے. ہو سکتا ہے کہ ان ملزمان کی آپس میں صلح بھی ہو گئی ہو، لیکن گرفتاری کے بعد ان کو قانون کے کاغذات میں رجسٹر کر دیا گیا ہے. کیمرامین صدام ملک کے ساتھ نعیم جنجوا، سما، اسلام آباد. جرائم کی دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے وہ جرائم پیشہ افراد کے لیے کسی کھیل تماشے یا روزگار سے کم نہیں ہوتا. اس لیے کہ جب کوئی انسان دوسروں کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھانے کو ہی اپنا روزگار اور کاروبار بنا لے تو انسانیت اس سے کوسوں دور بھاگ جاتی ہے. اس کے ساتھ ہی کرائم سین اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا پتہ ہے CSFSama.tv.
اس کے علاوہ آپ فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہمارا پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بینا خان اور کرائم سین کی ٹیم کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے سما۔